حضرت یوسف علیہ السلام کو یہ مطلب بنیامین کو واپس لے آئے ہیں، جاتے ہیں، جانے کے بعد یہ سب کام بعض کام امیر لوگ کرتے ہیں، لوگوں کو سمجھ میں نہیں آتا اس کی سند کہاں سے ہے، بولے تو وہاں سے ہے، وہاں سے انبیاء سے ہے، ایسا کیوں کرنا تھا، کام کرنا تھا، نہیں نہیں مصلحت کرنا بھی اللہ اللہ سکھایا ہے، پیغمبروں سے سکھایا، کہا کہ پانچ دن کا بھی آنا، چھ کا بھی آنا، کتنے چھ پلیٹ، اب یہ لوگوں کو جو ہے کھانے کے بجائے دو کو بٹھا دیا، دو بھائی آخر میرے بھائی کیا بھی دے سکتے تھے نا، کیا بادشاہ کے پاس نہیں ہے، نہیں وہ کچھ کھیل کھیلنا ہے، ہاں کچھ کھیل کھیلنا ہے، تو کہا کہ چھ رکھو، خزانے میں تو ہیں مگر یہاں بہانے میں نہیں ہیں، چھ رکھ دیا تو پانچ دو بیٹھ گئے، بنیامین تنہا ہو گئے، تو آنکھوں سے آنسو چلے گئے، حضرت بنیامین رو تھے، میرا بھائی ایک روتا تو میرے ساتھ بیٹھ جاتا، یہ سوچ رہے ہیں، تو آپ نے کہا کہ بچے مت پڑھا گیا، میں تیرے ساتھ بیٹھ جاتا، نہیں بھائی
पांच दिन दिया, नहीं नहीं